अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ सायमा इसहाक। आलमी अदब से आज एक अमरीकी अफ़साना लेकर हाज़िर हुई हूँ जिसे तहरीर किया है आर्थर मूर ने और उसका तर्जुमा किया है वसीला खातून ने। अफ़साने का उन्वान है गुज़िश्ता से पैवस्ता। उस रोज़ मैं कुछ ताख़ीर से घर वापस जा रहा था। मैं एक कारखाने में काम करता हूँ और वो कारखाना पुल की दूसरी जानिब वाक़ा है। मेरा फ्लैट कारखाने से ज़्यादा दूर नहीं है, इसलिए मैं घर से फैक्ट्री तक पैदल ही जाता हूँ और पैदल ही वापस आता हूँ। मैं पुल की रेलिंग के करीब से हस्बे मामूल टहलता हुआ गुजर रहा था। मेरी निगाहें नीचे दरिया में बहते हुए पानी पर मरकूज़ थीं। अचानक एक लड़की पर मेरी नज़र पड़ी। अगर मैं रेलिंग के करीब ना होता तो मेरी नज़र कभी भी उस लड़की पर ना पड़ती। वो उसी वक्त दरिया से निकली थी और साहिल पर खड़े हुए कपड़े निचोड़ रही थी। उसका पूरा लिबास पानी में शराबोर हो रहा था। मैंने एक ही नज़र में यह अंदाज़ा लगा लिया कि उस लड़की ने खुदकुशी करने की कोशिश की होगी, लेकिन आखिरी लम्हों में हिम्मत हार गई और दरिया से बाहर निकल आई। मैं अखबारात में अक्सर ऐसे वाक़यात पढ़ता रहता था, लेकिन आज अपनी आंखों से ये मंजर देखने का पहला इत्तेफाक था, इसलिए मुझे बड़ी हैरत हुई। मैं तेज़ी के साथ पुल से उतरा, फिर मैंने लपक कर उस लड़की का हाथ पकड़ लिया और उसे खींचता हुआ साहिल से दूर ले आया। तुमने ये हरकत क्यों की थी? मैंने पूछा। लड़की ने मुझे ऐसी नज़रों से देखा जैसे उसकी तमाम मुसीबतों का जिम्मेदार मैं हूँ। मैं तैराकी कर रही थी। तुम क्या समझ रहे हो? लड़की ने तल्ख लहजे में कहा। मैं खामोश हो गया। मुझे मालूम था कि वो तैराकी नहीं कर रही थी, क्योंकि मौसम बहुत सर्द था और उसके बदन पर तैराकी का लिबास नहीं था, बल्कि पूरे कपड़े थे। फिर सर्दी की शिद्दत से उसके दांत बजने लगे और वो सर से पांव तक कपकपाने लगी। मैंने उससे पूछा कि वो कहाँ रहती है। उसने जवाब में एक ऐसे मकाम का नाम बताया जो शहर से कई 100 मील के फासले पर वाक़ा था। इस जवाब से यही नतीजा अख़ज़ किया जा सकता था कि वो अपने आप को शहर में नौवारिद साबित करना चाहती है। मैं उसे अपने फ्लैट में ले आया ताकि वो अपना लिबास खुश्क कर सके और कॉफ़ी वगैरह पीकर अपना सर्द बदन गर्म कर सके। मैंने घर आकर उसके लिए चूल्हा जलाया। उसने अपना लिबास उतार कर सूखने के लिए लटका दिया और मेरे गुस्ल के कपड़े पहनकर हीटर के सामने खड़ी हो गई। रॉल्फ, क्या ये चीज़ ज़्यादा गर्म नहीं कर सकती? लड़की ने बेतकल्लुफ़ी से मुझसे पूछा। मैंने उसे अपना नाम बता दिया था और उसका नाम भी पूछा था। उसका नाम सूजी था। मैंने उसे बताया कि ये इससे ज़्यादा गर्म हवा नहीं फेंक सकता। फिर वो कहने लगी कि उसे बहुत ज़ोर की भूख लग रही है। मैंने इससे कहा कि मैं उसके लिए गरम गरम सूप तैयार कर सकता हूँ। उसने इस तरह गहरा सांस लिया जैसे कह रही हो कि हाँ, ये तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। वो मेरे करीब आकर मुझे गौर से देखने लगी। रॉल्फ, मैं तुम्हें काफ़ी उम्र का आदमी समझ रही थी। मेरी उम्र 23 साल है। अच्छा, मेरी उम्र भी यही है। तुम क्या करते हो? मैंने उसे बताया कि मैं एक फैक्ट्री में काम करता हूँ। उसने मुझसे मेरी तनख्वाह के बारे में सवाल किया। मैंने जवाब दिया कि फ़िलहाल मुझे $100 फ़ी हफ़्ता मिलते हैं, लेकिन आइंदा तरक्की के इम्कानात रोशन हैं। वो खामोश हो गई और मैं उसके लिए सूप तैयार करने की गर्ज से बावर्ची खाने में चला गया। थोड़ी देर बाद वो भी वहीं पहुंच गई और एक एक चीज़ का मुआयना करने लगी। ये एक छोटा सा बावर्ची खाना था जो मुझ जैसे कुंवारे आदमी की ज़रूरियात के लिए काफ़ी था। पूरा फ्लैट ही मुख्तसर सा था। एक ख्वाबगाह, एक छोटा सा ड्राइंग रूम, एक गुसल खाना और एक बावर्ची खाना। दीवारों का रंगो रोगन उखड़ चुका था। मालिक मकान ने आइंदा साल रंगो रोगन कराने का वादा किया था। मैंने गरम गरम सूप और मक्खन लगे हुए टोस्ट उसके सामने रख दिए। उसने दोनों चीज़ों पर एक नज़र डाली। राल्फ, क्या तुम सिर्फ सूप और स्लाइस पर गुजारा करते हो? इससे पहले कभी मुझे ये ख्याल नहीं आया था कि मैं क्या खाता हूँ और मुझे क्या खाना चाहिए। उसने ये सवाल कुछ इस अंदाज में किया था कि मुझे अपने सूप पीने और स्लाइस खाने पर बड़ी शर्म आई। तुम्हारे लिए कुछ और लाऊं? मैंने बात बदली। नहीं शुक्रिया। खाने के बाद उसने अपने बालों में कंघी करनी शुरू कर दी। अब उसके बाल खुश्क हो चुके थे। उनमें हल्की हल्की लहरें थीं। बालों का रंग गहरा सुर्ख था। उसके चेहरे की रंगत चमकदार थी, बिल्कुल ना तराशीदा हीरे की तरह। उसके चेहरे पर उस वक्त मेकअप नहीं था, इसलिए मुझे उसकी आंखों के गिर्द हल्के और पेशानी पर तफक्कुरात नजर आ रहे थे। वो मेकअप के बगैर भी खूबसूरत थी। मैं ये सोच रहा था कि ज़रूर ये लड़की अपने शौहर से लड़कर भागी है, लेकिन मैंने इस सिलसिले में उससे कुछ पूछना मुनासिब नहीं समझा। वो बड़ी लठमार किस्म की लड़की थी। उसके बात करने का अंदाज ऐसा था जैसे पत्थर खींच कर मार रही हो। उसका तो मुझे अंदाज़ा था कि उस पर अच्छा वक्त नहीं गुजर रहा है, इसीलिए उसने खुदकुशी की कोशिश की थी। खाने के बाद उसने सिगरेट सुलगाई और मेरी तरफ देखा।
کیا گھر میں کافی نہیں ہے؟ کیوں نہیں، ضرور ہے، میں نے جواب دیا۔ وہ چند لمحوں تک خاموش رہی، پھر جب میں نے اسے ایک ٹھوس مجسمے کی طرح اپنی جگہ جمے ہوئے دیکھا تو کافی بنانے کے لیے مجھ کو اٹھنا پڑا۔ میں غیر شادی شدہ ہوں، اس لیے مجھے اپنے گھر میں کسی لڑکی کا تجربہ نہیں تھا۔ یہ بات نہیں کہ مجھے لڑکیوں سے کبھی سابقہ ہی نہ پڑا ہو، لڑکیاں مجھے پسند کرتی ہیں اور میں لڑکیوں کو پسند کرتا ہوں، لیکن فطری طور پر خود کو کسی پر مسلط کرنے یا کسی پر مسلط ہونے کا قائل نہیں ہوں۔ کسی لڑکی سے پہلی ملاقات میں جب میں اسے اپنے ساتھ تفریح کی دعوت دیتا ہوں تو عموماً اس قسم کا جواب ملتا ہے: اوہ رالف، تم نے مجھ سے پہلے کیوں نہیں کہا؟ آج رات تو مجھے چند ضروری کام کرنے ہیں۔ میں اصرار نہیں کرتا اور ہماری نئی دوستی پہلی ہی ملاقات میں ختم ہو جاتی ہے۔ سوزی کپڑے سوکھنے کا انتظار کرتی رہی اور میری سگریٹیں پھونکتی رہی، یہاں تک کہ پیکٹ تقریباً خالی ہو گیا۔ رات 9 بجے کے قریب اس کے تمام کپڑے خشک ہو گئے، سلوٹیں پڑ گئی تھیں، لیکن سوزی نے کوئی پرواہ نہیں کی اور انہیں پہن لیا۔ وہ شکن آلود کپڑوں میں بھی غضب کی نظر آ رہی تھی، لیکن میں نے اسے حقیقت سے آگاہ نہیں کیا۔ سوزی نے مجھے بتایا کہ اس کے پاس ایک سوٹ کیس بھی ہے۔ کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ وہ ایک صاحب کے گھر رکھا ہے، میں نے ان کے پاس رکھوا دیا تھا، جواب ملا۔ وہ صاحب کہاں رہتے ہیں؟ سوزی نے مجھے ان صاحب کا پتہ بتایا۔ ان کا گھر میرے گھر سے تقریباً 1 میل کے فاصلے پر تھا۔ وہ اسی وقت اپنا سوٹ کیس لانا چاہتی تھی۔ کیوں نہ ہم دونوں وہاں چل کر سوٹ کیس ابھی لے آئیں؟ اس نے تجویز پیش کی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ جب آدھا راستہ طے ہو گیا تو مجھے خیال آیا کہ آخر میں اس کے ساتھ کیوں جا رہا ہوں، لیکن اب یہ سوچنا فضول تھا۔ سوزی نے آسانی سے ان صاحب کا مکان تلاش کر لیا۔ سوزی نے 7 منزلہ عمارت کی دوسری منزل پر پہنچ کر ایک فلیٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک میرے ہم عمر نوجوان نے دروازہ کھولا، اس کے کان میں پینسل لگی ہوئی تھی۔ وہ چند لمحے سوزی کو الجھی ہوئی نگاہوں سے دیکھتا رہا، پھر اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ ہیلو سوزی، نوجوان نے کہا۔ میں اپنا بیگ لینے آئی ہوں چارلی، سوزی نے کہا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اس نے سوزی کا بیگ دروازے کے پاس تیار کر کے رکھ چھوڑا تھا۔ اس نے وہ دروازہ پورا کھولا اور اپنے ایک پیر سے بیگ کھسکا دیا۔ سوزی نے میری طرف دیکھا، میں نے آگے بڑھ کر بیگ اٹھا لیا۔ چارلی مجھے غور سے دیکھ رہا تھا، لیکن وہ بولا کچھ نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ ایک مرتبہ مسکرایا ضرور تھا۔ جب میں پیچھے ہٹا تو اس نے فوراً دروازہ بند کر لیا۔ جب ہم فلیٹ میں داخل ہوئے تو وہ سیدھی میری خوابگاہ میں پہنچی اور میرے بستر پر لیٹ گئی۔ آہ رالف، تم نے مجھے پیدل چلا چلا کے تھکا دیا ہے، میرے پیر بری طرح دکھ رہے ہیں۔ تم سونا چاہتی ہو؟ شاید اس وقت میرے ذہن میں کچھ دوسرے قسم کے خیالات آ رہے تھے۔ سوزی نے فوراً میرے خیالات تاڑ لیے، جیسے وہ کوئی کھلی ہوئی کتاب پڑھ رہی ہو۔ چند لمحوں تک عجیب تمسخر کی نظروں سے مجھے دیکھتی رہی اور پھر بولی، ہاں رالف، اب تم بھی سو جاؤ۔ کیا صوفے پر تمہیں نیند آ جائے گی؟ میں نے سعادت مندی سے کہا، ضرور، کیوں نہیں، آخر ایک رات صوفے پر سونے میں کیا حرج تھا۔ میں صبح کا ناشتہ گھر کے قریب جارج کے ریستوران میں کرتا ہوں، لیکن اس روز صبح اٹھ کر مجھے بازار سے انڈے اور دوسری چیزیں لانی پڑیں۔ سوزی نے ناشتے کے سامان پر اطمینان کا اظہار کیا، ساتھ ہی یہ فرمائش بھی کر ڈالی کہ آئندہ دودھ اور مکھن لانا نہ بھولنا۔ ناشتے کے دوران اس نے مجھ سے میری ڈیوٹی کے اوقات دریافت کیے، میں نے اسے بتا دیے۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تم دن بھر کیا کرو گی؟ میرا خیال تھا کہ ممکن ہے اسے کہیں جانا ہو۔ تم کہیں جاؤ گی؟ کہیں نہیں، میرا خیال ہے میں دن بھر آرام کروں گی۔ میں سمجھ گیا کہ اسے اپنی آئندہ زندگی کا لائحہ عمل تیار کرنا ہے، اور ظاہر ہے یہ کام 10-15 منٹ میں مکمل نہیں ہوتا، اس کے لیے کافی سوچ بچار کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں نے اسے یہ سوچ کر کچھ پیسے دیے کہ ممکن ہے اسے کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے۔ عورتوں کی ضروریات بھی تو نرالی ہوتی ہیں، جن کا سمجھنا مردوں کے بس سے باہر ہوتا ہے۔ شام کو جب میں اپنے کاموں سے فارغ ہو کر گھر کی طرف جا رہا تھا تو راستے میں سوزی کو دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی۔ وہ پل عبور کر کے میری طرف آ رہی تھی۔ مجھے کچھ عجیب قسم کا احساس ہوا جسے میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ بس وہ ایسا احساس تھا کہ جیسا کسی خوبصورت لڑکی کو اپنی ذات میں دلچسپی لیتے دیکھ کر پیدا ہوتا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ میں یوسف ثانی وغیرہ نہیں ہوں۔ ہم دونوں ساتھ ساتھ ٹہلتے ہوئے گھر تک گئے۔ نہ جانے کیوں میرے دل میں یہ امید پیدا ہو گئی تھی کہ سوزی نے کھانا بھی تیار کر رکھا ہوگا، لیکن مجھے مایوسی ہوئی۔ سوزی کا خیال تھا کہ میں اسے کسی ریسٹوران میں کھانا کھلانے کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ مجھے حیرت تو ہوئی کیونکہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن میں خاموش رہا۔ بہرحال میں اسے ایک ریسٹوران میں لے گیا، وہاں کا کھانا عمدہ ہوتا ہے، لیکن سوزی کی رائے اس سلسلے میں مختلف تھی۔ اس کا خیال تھا کہ ہر چیز میں نمک زیادہ ہے۔ کھانے کے دوران میں نے اس سے پوچھا کہ وہ دن بھر کیا کرتی رہی۔ اس نے جواب دیا کہ وہ زیادہ تر سوتی رہی، لیکن سڑک پر شور اتنا تھا کہ وہ ٹھیک سے سو نہیں سکی۔ میں نے کہا مجھے افسوس ہے۔ گھر واپس آ کر میں نے ٹی وی کھول دیا۔
अरे, तुम्हारे पास अब तक पुराना टीवी है, रंगीन टीवी क्यों नहीं खरीदते? सूजी ने कहा। मुझे बड़ी खफ़त हुई। दिल चाहा कि टीवी सेट उठाकर फेंक दूं। कुछ देर बाद मैंने कॉफ़ी की 2 प्यालियाँ तैयार की और जब रात काफ़ी बीत गई तो मुझे एहसास हुआ कि सूजी आज रात भी मेरे फ्लैट पर गुजारना चाहती है। इस रात मैं फिर काउच पर सोया। दूसरे रोज़ मैंने तमाम हालात पर खूब गौर किया, लेकिन जब रात को घर पहुंचा तो पूरे फ्लैट का नक्शा बदला हुआ था। सूजी मोहल्ले के स्टोर से खिड़कियों के नए पर्दे ले आई थी, जो उसने मेरे अकाउंट में लिखवा दिए थे। मैं स्टोर से पूरे महीने की चीज़ें लेता रहता था और महीना ख़त्म होने पर तमाम रकम यकमुश्त अदा कर देता था। वो मेरे लिए एक नया तकिया भी लाई थी, क्योंकि घर में सिर्फ एक तकिया था जिसे वो खुद इस्तेमाल कर रही थी। इन चीज़ों के अलावा विस्की की एक पूरी बोतल और चॉकलेट के कई डब्बे भी लाई थी। ये सब चीज़ें उसने मेरे अकाउंट में लिखवाई थी। विस्की की बोतल चंद रोज़ में आधी खाली हो चुकी थी और चॉकलेट के तमाम डब्बे ख़त्म हो चुके थे। जब वो दूसरी मर्तबा शाम को पुल पर मेरे इस्तकबाल के लिए आई तो उसने कहा कि अभी बाज़ार खुले हुए हैं, उसे नए लिबास की अशद ज़रूरत है। उसके पास सिर्फ एक लिबास था। मैं उसे ख़रीदारी के लिए ले गया और उसने नया लिबास ख़रीदा, जूते ख़रीदे, पर्स लिया और चंद एक चीज़ें और लीं। ज़ाहिर है इनकी कीमतें भी मुझी को अदा करनी पड़ी। बाकी चीज़ें मैं बाद में ख़रीद लूँगी, सूजी ने कहा। जब ख़रीदारी के बाद हम घर वापस आ रहे थे तो एक मयारी रेस्टोरेंट के बोर्ड पर नज़र पड़ गई। मैं कभी इस रेस्टोरेंट के अंदर नहीं गया था, लेकिन सूजी का ख्याल था कि ये रेस्टोरेंट दूसरे होटलों से अच्छा नज़र आता है, इसलिए इसका खाना भी उम्दा होगा। रात के खाने की कीमत मुझे $11 अदा करना पड़ी। जी हाँ, सिर्फ एक मर्तबा के खाने की, मार्टीनी के $2 अलहदा। इस बात ने मुझे कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। मैं एक सीधा सादा आदमी हूँ। मैंने कभी किसी औरत को अपने आप पर मुसल्लत नहीं होने दिया, लेकिन अब मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया था कि अगर मैं इसी तरह सूजी को अपनी ख्वाबगाह के आरामदेह बिस्तर पर सोने की इजाज़त देता रहा तो फिर कुछ काम मेरी मर्जी के मुताबिक भी होने चाहिए। आप समझ गए होंगे मेरा मतलब। दिल में ऐसे ख्यालात पैदा होना एक फितरी अमर है। मेरा मतलब है मैं एक इंसान हूँ, फरिश्ता नहीं। इसलिए जब हम घर पहुँचे तो वो ख्वाबगाह में बिस्तर पर लेट गई। मैं सोफे पर सोने चला गया। फिर मैं सोफे से उठकर ख्वाबगाह में गया। सूजी ने करवट बदलकर मेरी तरफ देखा। राल्फ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो राल्फ? मेरा ख्याल था मेरा मतलब है। राल्फ, गंदे ख्यालात अपने जहन से झटक दो। लेकिन लेकिन मेरा लेकिन वैकिन कुछ नहीं। अभी हम एक दूसरे से अच्छी तरह वाकिफ भी नहीं हैं। मैं वापस सोफे पर आ गया और बहुत देर तक सोचता रहा। सूजी का कहना भी दुरुस्त था, लेकिन मेरा ख्याल था कि अभी हम एक दूसरे से अच्छी तरह वाकिफ होने का अमल तेज़ कर सकते हैं। फिर भी मैं सोचता रहा। सुबह उठकर मैंने अपने और सूजी के लिए नाश्ता तैयार किया। मैं फैक्ट्री में भी सारा दिन सोचता रहा। दोपहर को खाने के लिए मुझे एक दोस्त से $1 उधार लेना पड़ा, क्योंकि मैंने अपने सारे पैसे सूजी की नज़र कर दिए थे। रात को जब मैं घर वापस आया तो सूजी टीवी देख रही थी। वो विस्की की एक नई बोतल और चॉकलेट के कुछ नए डब्बे ले आई थी। मैंने खाना तैयार किया। फिर जब मैं प्लेटें धो रहा था तो मैंने विस्की की बोतल के बारे में दरियाफ्त किया। उसने हस्बे मामूल जवाब में पत्थर खींच मारा, इसलिए मैंने बात आगे नहीं बढ़ाई। घर की हर चीज़ उल्टी हुई थी। मैंने पूरे घर की सफाई की। वो शिकायत करने लगी कि धूल उड़ाने से उसे छींकें आ रही हैं। तुम सफाई का काम हफ्ते के रोज़ क्यों नहीं करते? उसने कहा। मेरा ख्याल है तुम दिन भर। सूजी ने मेरी तरफ तेज़ नज़रों से देखा। मेरा जुमला अधूरा रह गया। वो बोली, रॉल्फ, मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ। सूजी का कहना दुरुस्त था। दूसरे रोज़ जब मैं घर पहुंचा तो मेरे लिए हैरत का बहुत सारा सामान मौजूद था। ख्वाबगाह से पुराना बिस्तर गायब था। उसकी जगह नई मसहरी रखी हुई थी। उस पर गुलाबी रंग की मखमली चादर बिछी हुई थी और सरहाने के दोनों कोनों पर 2 खूबसूरत गुड़ियाँ बैठी हुई थीं। नई गुलाबी चादर से मुताबिकत पैदा करने के लिए ख्वाबगाह के दोनों खिड़कियों के पर्दे भी तब्दील कर दिए गए थे। पुरानी मसहरी के स्प्रिंग दरमियान से दब गए थे राल्फ, सूजी ने मुझे इत्तला दी। ओह, मैंने कहा, मुझे कभी उसका एहसास ही नहीं हुआ। तुम्हारा क्या है, तुम तो कुछ भी महसूस नहीं करते राल्फ। मैंने आज अपने बाल नए स्टाइल से सेट करवाए हैं, सूजी ने मुझे मज़ीद इत्तला दी। मैंने गौर से उसके बाल देखे। बेशक वो अब पहले से ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रही थी और उसके साथ गैर अदाशुदा बिलों की तादाद में भी इजाफा होता जा रहा था। सूजी वो बिल सोफे पर मेरे तकिए के नीचे रख देती थी। मैंने उनकी कुल रकम जमा की तो मालूम हुआ कि उन्हें अदा करने में मेरे 2 हफ्तों की तनख्वाह ख़त्म हो जाएगी। एक बिल विस्की की मज़ीद 2 बोतलों का भी था।
ایک روز جب میں گھر واپس آ رہا تھا تو عمارت کے مینیجر نے مجھے روک لیا۔ میں گھبرا گیا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ مجھ سے ضرور فلیٹ کا کرایہ بڑھانے کے لیے کہے گا، کیونکہ اب میں اس فلیٹ میں تنہا نہیں تھا، میرے ساتھ سوزی بھی رہنے لگی تھی۔ وہ بے حد لالچی آدمی تھا اور $1 کمانے کا بھی کوئی موقع ہاتھ سے گنوانے کا قائل نہیں تھا، لیکن اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ مجھ سے کرایہ بڑھانے کا کیوں نہیں کہہ رہا ہے۔ اس نے مجھ سے صرف اتنا دریافت کیا کہ آئندہ کس روز فیکٹری میں اپنے معمول سے زیادہ کام کرو گے، اور بس۔ میں نے سوزی سے یوں ہی پوچھ لیا کیا اس کی ملاقات عمارت کے مینیجر سے ہوئی تھی؟ تم اپنا حلیہ درست کیوں نہیں رکھتے رالف؟ بالکل اٹھائی گیرے نظر آتے ہو۔ سوزی نے میرا سوال نظر انداز کرتے ہوئے جواب دیا۔ ہاں سوزی، میں تمہارا شوہر نہیں ہوں، میں نے اسے یاد دلایا۔ ہاں رالف، تم بہت تیز ہو، تم سے باتوں میں جیتنا ناممکن ہے۔ پھر ایک روز جب میں اپنے محلے کے اسٹور سے چند چیزیں لینے گیا تو سیلز مین نے مجھ سے سوزی کا ذکر کیا، اور جب میں دکان سے نکلنے لگا تو اس نے کہا، سوزی سے میرا سلام کہنا دوست، اس سے کہنا فریڈی نے سلام کہا ہے۔ میں تقریباً 1 سال سے اس اسٹور کا گاہک تھا، مگر آج سیلز مین کے کہنے پر مجھے پہلی مرتبہ اس کے نام کا علم ہوا، فریڈی۔ اس مہینے ٹیلی فون کا بل $47 کا آیا، کیونکہ اس ٹیلی فون سے کئی مرتبہ شکاگو بات کی گئی تھی۔ بل دیکھ کر میرا چلانا ایک قدرتی بات تھی۔ سوزی نے کہا کہ اس نے ایک مرتبہ بھی شکاگو فون نہیں کیا، اس کا کہنا تھا کہ وہ شکاگو میں کسی سے واقف ہی نہیں ہے۔ میں نے فوراً ٹیلی فون کمپنی فون کیا اور بل غلط بنانے کی شکایت کی۔ ٹیلی فون کمپنی کی آپریٹر نے اپنا ریکارڈ دیکھ کر مجھے بتایا کہ وہ تمام کالیں شکاگو میں کسی اسٹیوچ کو کی گئی تھیں۔ میں نے کہا کہ میرے ٹیلی فون سے شکاگو کوئی کال نہیں ملائی گئی۔ ہم دونوں کچھ دیر بحث کرتے رہے، پھر آپریٹر نے اپنی مدد کے لیے سپروائزر کو بلا لیا۔ سپروائزر نے کہا کہ ہم اس قسم کی غلطیاں نہیں کرتے۔ اس نے مجھے نصیحت کی کہ آئندہ میں اپنے ٹیلی فون میں تالا لگا کر رکھوں۔ مزید بحث فضول تھی۔ چھوڑو رالف، اتنی معمولی بات پر تم بالکل کنجوس یہودی نظر آ رہے ہو، سوزی نے کہا۔ یہ تمام باتیں مجھے مجبور کر رہی تھیں کہ میں خوب غور کروں، خوب سوچوں۔ میں احمق بھی نہیں ہوں، میں سب کچھ سمجھ رہا تھا۔ میں ایک رات محلے کے ایک چھوٹے سے بار میں گیا۔ میں اس بار میں پہلے کبھی نہیں گیا تھا، البتہ اس کے سامنے سے اکثر گزرنا ہوتا تھا۔ اس رات میں کچھ سوچنا چاہتا تھا، اس لیے میں وہاں بیئر پینے چلا گیا۔ اس طرح دماغ خوب کام کرتا ہے۔ تمہارا نام رالف ہے نا؟ کیوں مسٹر؟ بار ٹینڈر نے مجھ سے پوچھا۔ ہاں کیوں؟ مجھے بڑی حیرت ہوئی، اسے میرے نام کا علم تھا۔ وہ کاؤنٹر پر کوہنیاں ٹکا کر آگے کی طرف جھکا اور میری طرف عجیب قسم کی تمسخر اڑانے والی نظروں سے دیکھنے لگا۔ اوہ کچھ نہیں، اس نے کہا اور پھر پیچھے ہٹ گیا۔ جب میں بیئر پی کر واپس جانے لگا تو اس نے کہا، رالف، سوزی سے میرا سلام کہنا بوچی نے سلام کہا ہے۔ ضرور بوچی۔ اس واقعے نے مجھے کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ جمعے کی رات جب میں فیکٹری سے واپس آ رہا تھا تو سوزی میرے استقبال کے لیے پل پر موجود تھی۔ اس کے بدن پر ایک نیلا لباس تھا اور جوتے بھی نئے نظر آ رہے تھے۔ اس نے وہیں مجھے روک لیا۔ رالف، تم مجھے کہیں نہیں لے جاتے؟ سوزی نے کہا۔ کیوں نہ آج ہم رات مینی ریسٹورانٹ میں کھانا کھائیں؟ مینی ریسٹورانٹ وہی جگہ تھی جہاں ایک وقت کے کھانے اور شراب کی قیمت مجھے $13 ادا کرنی پڑی تھی۔ میرے خدا، وہ بہت مہنگی جگہ ہے، میری مالی حالت اس عیاشی کی اجازت نہیں دیتی، میں نے اس کا نیا لباس غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ میں اس کی قیمت کا اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اوہ رالف، تم بھی کیسی گھٹیا باتیں کرنے لگتے ہو، سوزی نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ میں سوزی کو مینی ریسٹورانٹ میں لے گیا۔ اس رات کھانے اور شراب کا بل $14 آیا۔ میں اس روز کھانا ختم کرنے تک غور و فکر ختم کر چکا تھا۔ اب سوچنے کے لیے میرے سامنے کوئی مسئلہ باقی نہیں بچا تھا۔ میں نے ریسٹورانٹ پل کی دوسری طرف تھا۔ کھانا کھانے کے بعد ہم ٹہلتے ہوئے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ رات کافی ہو گئی تھی، پل پر کوئی ٹریفک نہیں تھا، ہم دونوں کے سوا پل پر کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا، اس لیے میں نے موقع پا کر سوزی کو دونوں ہاتھوں میں اٹھا کر دریا میں پھینک دیا اور گھر چلا آیا۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد کسی نے میرے فلیٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ مجھے معلوم تھا کہ دروازے پر سوزی کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ میں نے دروازہ تھوڑا سا کھولا اور باہر جھانک کے دیکھا۔ ہیلو سوزی، میں اپنا بیگ لینے آئی ہوں رالف، سوزی نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میں نے ایک نظر اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ادھیڑ عمر کے آدمی پر ڈالی اور پھر پورا دروازہ کھول دیا۔ میں نے سوزی کا بیگ دروازے کے پیچھے رکھ چھوڑا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ سوزی اپنا بیگ لینے کے لیے میرے مکان کے اندر قدم رکھے۔ میں نے اپنے پیر سے ٹھوکر مار کر بیگ آگے کر دیا۔
سوزی نے اپنے ساتھ کھڑے ہوئے ادھیڑ عمر کے آدمی کی طرف دیکھا۔ وہ فوراً اطاعت شاری سے آگے بڑھا اور جھک کر فرش سے بیگ اٹھانے لگا۔ میں نے سوزی کے وہ تمام کپڑے اور جوتے اپنے پاس رکھ لیے تھے جو اس نے میرے پیسوں سے خریدے تھے۔ مجھے اس ادھیڑ عمر کے آدمی پر بڑا رحم آ رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے بیگ اٹھا کر باہر قدم نکالے، میں نے کسی تاخیر کے بغیر دروازہ بند کر دیا۔